الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العلي العظيم. یہ سورہ عصر ہے جو مکہ معظمہ میں نازل ہوئی اور صرف 3 آیتوں پر مشتمل ہے، اور لکھائی کے اعتبار سے صرف 2 لائنوں میں یہ پوری سورت لکھی ہوئی ہے۔ قرآن پاک کی جو بہت ہی مختصر صورتیں ہیں ان میں سے یہ ایک ہے، لیکن اس کی اہمیت اور جامعیت کا اندازہ آپ اس سے لگائیے کہ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، جو بڑے امام ہیں اور صاحب علم، وسیع النظر، عالم ربانی ہیں، وہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر قرآن پاک میں کچھ نہ نازل ہوتا، صرف یہی ایک سورت اتری ہوتی تو ہدایت کے لیے کافی تھی۔ یعنی 30 پارے نہ اترتے اور 113 صورتیں مزید نازل نہ ہوتیں، اگر صرف والعصر ہی نازل ہوتی تو ہدایت پانے والوں کے لیے یہ کافی ہوتی، اتنی جامعیت اس میں پائی جاتی۔ اور سلف صالحین کا یہ طریقہ رہا جو آج متروک ہو چکا ہے کہ جب وہ آپس میں ملاقات کرتے تھے تو سورہ والعصر کی یاد دہانی بھی اکثر کرا دیا کرتے تھے،
ایسی باتوں کو تو آج کل ہم لوگ بالکل ہی فراموش کر چکے ہیں. ہماری آپسی ملاقاتیں, گفتگویں, وہ سب ادھر ادھر واہی تباہی پر مشتمل ہوتی ہیں. کوئی دینی بات آدمی یاد دلا دے کہ بھئی ہمیں بھی فائدہ ہو تمہیں بھی فائدہ ہو, اس کا آج کے دور میں بالکل معمول ہی نہیں ہے. جو لوگ دیندار سمجھے جاتے ہیں ان میں بھی نہیں ہیں, تو جو دیندار نہیں ہیں ان سے کیا شکایت. تو حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اور دیگر اس زمانے کے لوگ جب آپس میں ملتے تھے تو کسی نہ کسی عنوان سے سورہ والعصر کو یاد دلایا کرتے تھے, اس کے اندر جو مضامین ہیں ان کی طرف رہنمائی کرتے تھے. اس کا آغاز ہو رہا ہے والعصر. عصر کے معنی ہے زمانے کے. قسم کھا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے, زمانے کی قسم. زمانہ کیا چیز ہے؟ دن رات کا آنا جانا, اسی کا نام زمانہ ہے. اور اسی زمانے پر انسان کی زندگی کا مدار ہے. ہر آدمی کی زندگی کا ایک زمانہ گزر گیا, ایک زمانہ باقی. جو گزر گیا وہ سکڑی ہوئی ربڑ کی طرح ہے, اور جو باقی ہے وہ کھینچی ہوئی ربڑ کی طرح ہے. 20 سال گزر گئے, 40 سال گزر گئے, پتہ ہی نہ چلا. اب کتنا باقی ہے اسے آدمی دور سمجھتا ہے, لیکن جب وہ گزر جاتا ہے وہ بھی مختصر ہو جاتا ہے. تو یہ جو دن رات ہیں, 24 گھنٹے ہیں, ان گھنٹوں کے اندر منٹ ہیں, منٹوں کے اندر سیکنڈ ہیں, انہی سے مل کے زمانہ بنتا ہے. اور یہ زمانہ اتنی قیمتی چیز ہے کہ جس کی کوئی قیمت نہیں لگائی جا سکتی. ہر چیز کی آپ قیمت لگا سکتے ہیں, لیکن وقت کی کوئی قیمت نہیں لگا سکتے. اور جو گزر گیا اسے آپ واپس نہیں لا سکتے. بھائی مال گم ہو جائے آدمی, ممکن ہے دوبارہ لے آئے. صحت نہ رہے, بیمار ہو جائے, ایک دوا کھائے ٹھیک ہو جائے, اور کوئی چیز چھن جائے پھر مل سکتی ہے. مگر جو وقت گزر گیا, لمحہ گزر گیا, منٹ گزر گیا, گھنٹہ گزر گیا, ہفتہ گزر گیا, اب میاں جھک مار لو, وہ پہیہ دوبارہ گھوم نہیں سکتا. ایک شاعر نے کہا ہے کہ غافل تجھے گھڑیال دیتا ہے منادی, گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. پہلے گھنٹے ہوا کرتے تھے, اس میں چابی بھری جاتی تھی, گراریاں ہوتی تھیں اس میں, اور وہ ٹک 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 بولتی تھی, تو وہ گراری چلتی تھی تو وہ ٹک کی آواز آتی تھی. اسی کو کہہ رہا ہے شاعر, یہ جو گردوں, یعنی یہ جو گھوم رہا ہے پہیہ اس کا گراری کا, ہر گھومنے والے حصے نے تمہاری عمر کا ایک حصہ گھٹا دیا. جیسے جیسے گھڑی آگے بڑھ رہی ہے, انسان زندگی سے دور ہو رہا ہے, موت سے قریب ہو رہا ہے.
آج کل بہت سے لوگوں میں جنون ہے, جنون, برتھ ڈے بنائے ہیں, برتھ ڈے ہر سال تحفے ہوں گے اور جناب دعوت ہوگی اور کھان پان ہوگا. تو یہ برتھ ڈے کیا ہے؟ کس بات کی خوشی ہے؟ کیا اس بات کی خوشی ہے کہ ہم موت کے قریب آ گئے, یا اس بات کی ہے کہ ہم نے اتنا وقت گزار لیا؟ تو یہ خوشی وشی کچھ نہیں ہے, یہ غفلت ہے. ہر سال جب آدمی کا آ رہا ہے تو اسے یہ سمجھنا چاہیے کہ اب میں قبر کے قریب ہو گیا ہوں, زندگی سے دور ہو گیا ہوں. جتنی بھی زندگی ہو, ایک شاعر ہے الطاف ضیاء, اس کا مشہور شعر ہے, بہت اونچی عمارت سے اتر آئیے ضیاء صاحب, تمہیں اب قبر کی تنہائیاں آواز دیتی ہیں. ہر ایک کو آواز دے رہی, دی جا رہی ہے, اس کی طرف اللہ تعالیٰ توجہ دلا رہے ہیں. زمانے کی قسم, جس زمانے کو تم بھولے بیٹھے ہو, جس کو تم واہی تباہی میں ضائع کیے دے رہے ہو, جس کو تم گناہوں سے بھر کر کے اپنے لیے پریشانی اور مصیبت مول لے رہے ہو, اس زمانے کی قسم ہے. اور بعض حضرات مفسرین نے فرمایا کہ اس سے نماز عصر مراد ہے, اور نماز عصر نماز وسطی کہی گئی. حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی, اکثر مفسرین کے نزدیک الصلاة الوسطی سے نماز عصر مراد ہے, بیچ کی نماز. اور پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کی نماز عصر چھٹ جائے, فکانما وتر اہلہ ومالہ, اس کے تو گھر بار, مال اولاد سب برباد ہو گئے جس کی نماز عصر چھٹ گئی. یعنی بڑی اہم ترین نماز ہے, اس کی طرف آپ نے اشارہ فرمایا. اور تیسری رائے اس بارے میں یہ ہے کہ عصر سے مراد سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا زمانہ ہے, جس دور میں آپ مبعوث ہوئے. یہ امت کا سب سے بہترین دور ہے, سنہرا, خیر القرون قرنی, سب سے بہترین صدی, سب سے بہترین زمانہ وہ ہے کہ جس میں سرور عالم خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بعثت ہوئی. اس سے زیادہ روشن, اس سے زیادہ بابرکت, اس سے زیادہ شاندار, اس سے زیادہ بہترین اس امت کے لیے کوئی زمانہ نہیں. اس زمانے کی قسم کھائی جا رہی ہے. کیا بیان کرنا مقصود ہے؟ بیان یہ کیا جا رہا ہے, جو بظاہر ایک عجیب بات ہے مگر اللہ تعالیٰ تاکید سے بیان کر رہے ہیں, کہ انسان بڑے خسارے میں ہے. قسم کھا کے یہ بیان ہو رہا ہے, یہ آدمی جتنے بھی ہیں سب خسارے ٹوٹے میں ہیں, نقصان میں. چاہے وہ عرب پتی کیوں نہ ہو, قرآن کہہ رہا ہے نقصان میں. سپر پاور کیوں نہ ہو, اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں نقصان میں, خسارے میں. بڑا پہلوان کیوں نہ ہو, اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں بالکل خسارے میں. حسین و جمیل کیوں نہ ہو, ہنر والا کیوں نہ ہو, بڑا باکمال کیوں نہ ہو, قرآن کہہ رہا ہے ان الانسان لفی خسر, انسان ٹوٹے میں, کامیاب نہیں ہے, ناکام ہے. آپ کہیں گے صاحب کیسے ناکام ہے, تو بہت بڑا نمبر ایک ٹاپر ہے,
پوری دنیا میں نمبر ایک ہے، ہر جگہ اس کی واہ واہ ہے اور ہر آدمی اس کی عزت کر رہا ہے، کیسے ناکام ہے؟ ناکام ہے کیونکہ یہ جتنی بھی چیزیں ہیں اگر آگے چار باتیں نہ پائی جائیں تو یہ سب عارضی ہیں۔ کتنی بڑی دولت کا آدمی مالک کیوں نہ ہو، اگر اس کے پاس ایمان، اعمال صالحہ اور نیکی والی باتیں نہیں ہیں تو کتنے دن کا کھیل ہے بتائیے؟ تو ٹوٹا ہوا کہ نہیں ہوا، کب تک وہ اس سے برت لے گا؟ وہ ارب پتی آدمی ہے، کب تک کھا لے گا یہ بتائیے؟ کتنا کھا لے گا، کیا کیا کھا لے گا، کہاں تک اسے استعمال کر لے گا؟ اگر مان لیا جائے کہ مرتے دم تک استعمال کرے گا تو مرنا تو پڑے گا، مرنے کے بعد تو یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ بھئی یہ کروڑ پتی آ رہا ہے تو اس کی قبر بڑھیا کر دو، یہ ارب پتی آ رہا ہے تو ایئر کنڈیشن قبر بنا دو، وہاں تو کام نہیں آئے گا مال۔ بڑا پاور رکھنے والا ہے، پوری دنیا کی حکومت اس کے پاس ہے، کب تک اس حکومت سے فائدہ اٹھا لے گا بتائیے؟ بھائی جب تک دم میں دم ہے جب تک اٹھا سکتا ہے، یہ ضروری بھی نہیں ہے کہ آخر تک حکومت رہے گی، چلو مان لو کہ رہے، لیکن مرنے کے بعد تو یہ نہیں ہوگا کہ بھائی بڑے بادشاہ سلامت آ رہے ہیں تو گدھے تکیے لگا دو ان کے، جنت کی کھڑکی کھول دو۔ تو پتہ چلا کہ دنیا میں کوئی بھی انسان خسارے سے خالی نہیں ہے، خسارے سے اگر بچنا ہے تو چار چیزیں اختیار کرنی پڑے لازماً، یہ سب کے لیے ہے، پوری انسانیت کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ راستہ بتایا ہے کہ دیکھو خسارے سے بچنا چاہتے ہو تو چار باتیں اختیار کرو، نہیں تو خسارہ ہونا ہی ہونا ہے۔ ان میں نمبر ایک ہے الا الذین آمنوا، ایمان لاؤ، ایمان کے بغیر خسارے سے آدمی نکل نہیں سکتا۔ ایمان کس چیز کا نام ہے؟ اللہ کو مانو، ایک مانو، اس کے ساتھ شرک نہ کرو، اسی کی عبادت کرو، رسولوں کو مانو، کتابوں کو مانو، فرشتوں کو مانو، آخرت کو مانو، تقدیر کو مانو، تمام ایمانیات کو ماننا وہ ایمان ہے، اور دل سے ماننا پڑے گا۔ اگر یہ ایمان آدمی کے پاس ہے تو یہ بات تو پکی ہے، اس پہ قسم کھائی جا سکتی ہے کہ وہ کبھی نہ کبھی جنت میں ضرور جائے گا۔ اگر خسارہ ہے بھی تو انجام کار وہ بخشا جائے گا اور جنت میں ضرور چلا جائے گا، ایمان اگر کسی کے پاس ہے۔ لیکن اگر ایمان کے ساتھ بدعملیاں بھی پائی جاتی ہیں تو جنت میں جانے میں تاخیر ہوگی۔ اب تاخیر کتنی ہو یہ بدعملی کے اعتبار سے، کوئی تھوڑا عذاب بھگت کر کے چلا جائے گا، کوئی لمبا عذاب بھگتے گا، مگر ہے تو یہ بھی خسارہ۔ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ایک شریف آدمی کے لیے ایک دن کے لیے بھی جیل میں جانا یہ بے عزتی کی بات ہے، کوئی اسے گوارا نہیں کرتا، تو کسی انسان کے لیے اللہ کی جیل جہنم میں جانا یہ بھی بے عزتی کی بات ہے، یہ بھی خسارہ ہے۔ اس خسارے سے بچنے کی کیا شکل ہے؟ فرمایا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، نیک اعمال کرو، ایمان کے ساتھ نیک اعمال بھی کرو، نمازیں پابندی سے پڑھو، روزے رکھو، زکوٰۃ دو، حج کرو، قرآن پڑھو، تلاوت کرو، اچھے اخلاق اختیار کرو، برائیوں سے بچو، تو خسارے سے آدمی زیادہ بچ پائے گا جب اعمال صالحہ کرے۔
اگر اعلیٰ درجے کے اعمال کر لیے اور اس طرح زندگی گزاری کہ برائی رہی نہیں، اس حالت میں دنیا سے گیا کہ گناہ نہیں ہے اس کے ذمے، تو میاں سیدھے جنت میں چلا جائے گا، کوئی حساب کتاب روک ٹوک کچھ نہیں، گرین چینل سے چلا جائے گا۔ نبی اکرم علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت کے 70,000 لوگ ایسے ہوں گے جن کے چہرے چودھویں کے چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے، بلا حساب کتاب جنت میں چلے جائیں۔ یہ کون ہے جو اعلیٰ درجے کے اعمال صالحہ کرنے والے؟ اس کے بعد تیسرے نمبر پر فرمایا کہ دیکھو اعمال صالحہ کرنے کے لیے لازم ہے کہ ایک دوسرے کو صحیح باتوں کی تلقین کرتے رہو، ورنہ کرتے کرتے خود سو جاؤ گے۔ اپنے کو جاگنے کے لیے دوسروں کو جگانا ضروری ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ رات کے وقت میں محلوں کے اندر چوکی داری کرنے والا ڈنڈا لیے چلتا ہے، جاگتے رہیو جاگتے رہیو، حالانکہ وہ یہ نہیں چاہتا کہ سب لوگ جاگ جائیں یا سب گھر سے نکل آئے، وہ دراصل اپنے کو جگانا چاہ رہا ہے یہ کہہ کر۔ تو اگر آدمی دین پر چلنا چاہتا ہے تو اسے لازماً دعوت کا کام کرنا پڑے گا، تب اسے دین پر استقامت نصیب ہو، یہ دنیا کا تجربہ ہے۔ اگر اکیلے اکیلے کام کرتے رہو تو کچھ دن میں شیطان حاوی ہو جائے گا اور اکتاہٹ پیدا کر دے گا، سستی پیدا کر دے گا۔ اسپرٹ آتی ہے دوسرے کو، جب آدمی کوئی دعوت پیش کرتا ہے تو خود عمل کا جذبہ زیادہ پیدا ہوتا ہے، یہ انسان کی فطرت ہے۔ اس لیے تیسرے نمبر پر فرمایا وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ۔ اب جب آدمی دوسروں کو دعوت دے گا تو اکثر ناگوار باتیں بھی سننی پڑیں گی۔ آپ کسی کو جا کر کے کہیں کہ بھئی نماز پڑھنی ہے، فلاں کام کرنا ہے، تو بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جو جھنجھلا جائیں گے، تمہیں کیا پڑھیے، آ گئے بس کہنے کے لیے، 10 باتیں سنائیں گے۔ اب ایسے موقع پر اگر آدمی دل ہلکا کر کے بیٹھ جائے تو دین کا کام کیسے ہوگا؟ کسی کے کہنے کی وجہ سے آدمی سست پڑ جائے، یہ بات اچھی نہیں ہے۔ فرمایا لہذا ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرے کہ بھئی یہ تو ہوتا ہی ہے، چلو کام کرو اپنا، لوگ کہتے رہیں گے تم اپنا کام کرتے رہو۔ تو اگر معاشرے میں یہ چاروں باتیں بھی ترتیب پائی جائیں گی تو انسان خسارے سے نکل سکتا ہے، اور اگر ان باتوں میں کہیں بھی کسر ہوگی، ایمان میں کسر ہوگی تو بالکل ہی خسارہ ہے، اعمال صالحہ میں کسر ہو، تواصی بالحق میں کسر ہو، تواصی بالصبر میں کسر ہو، خسارہ کچھ نہ کچھ ضرور رہ جائے۔ اب بتائیے کہ کتنی جامع بات اللہ تعالیٰ نے مختصر الفاظ میں ارشاد فرما دی، پورا دین اس میں سمٹ کر کے آ گیا، تمام ایمانیات آ گئے، تمام عبادات آ گئیں، تمام اخلاق آ گئے، معاشرت آ گئی، اور دینی تحریکات اس کے اندر سب شامل ہو گئیں، دعوت کا کام اس کے اندر شامل ہو گیا، کوئی چیز بچی نہیں۔ 2 لائن کی آیتیں، 3 آیتیں ہیں صرف، 2 لائن کی صورت۔ اس لیے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ کہنا بالکل برحق ہے کہ اگر کوئی اور صورت بھی نہ اترتی، خالی یہی صورت اترتی تو بھی انسانیت کی ہدایت کے لیے کافی۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے فضل و کرم سے بلا ہماری قد اور کاوش کے ایمان کی دولت عطا فرمائی ہے، اس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے، اور جو ایمان کے تقاضے ہیں ان کو پورا کرنا چاہیے۔ فرمایا والعصر ان
الإنسان لفي خسر، قسم ہے زمانے کی کہ انسان بڑے خسارے میں ہے، کیونکہ وہ عمر کو ضائع کر دیتا ہے، اکثریت کا حال ایسے ہی. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے اعمال کیے اور وہ ایک دوسرے کو حق پر قائم رہنے کی تاکید کرتے رہے اور ایک دوسرے کو صبر کی پابندی کی تاکید کرتے رہے، ایسے لوگ خسارے میں نہیں رہیں گے بلکہ نفع اور فائدے میں رہیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی زندگی کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے، ہر طرح کے شرور اور فتن اور غفلتوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آلہ واصحابہ وذریاتہ اجمعین.